السلام علیکم دوستو، ویلکم بیک ٹو آل آف یو۔ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور فٹ فاٹ ہوں گے، اور کرونا کی وجہ سے پریشان ہوں گے لیکن نا امید نہیں ہونا ہے اللہ تعالیٰ کے رحم سے، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا، ٹھیک ہے؟ تو میں بیک آیا ہوں، ایک ٹرک یہ لے کر آیا ہوں ساتھ ساتھ ہوں، ٹھیک ہے؟ میں ہاسپٹل میں تھا، میں ایڈمٹ تھا، ٹھیک ہے، اور میرا موبائل نہیں تھا میرے پاس، ٹھیک ہے؟ تو ابھی آج میں ڈسچارج ہو چکا ہوں ہاسپٹل سے، اور اللہ کا شکر ہے طبیعت بھی میری اچھی ہے، ٹھیک ہے؟ تو ایک ٹرک ابھی اپلوڈ کرتا ہوں، اور یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، ٹھیک ہے؟ یہ پرماننٹ ڈسیبل تھی آئی ڈی، برہان وانی ٹی پی سے میں نے ایک ٹرک ٹرائی کی ہے، ٹھیک ہے؟ اور وہ آئی ڈی ویریفائی بھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ اور نہ وہ جاتی ہے سل پٹ بھی، ٹھیک ہے؟ آئی ڈی اوپن بھی کر کے دکھاؤں گا، سارا میتھڈ دکھاؤں گا، اور ابھی میں کچھ ہی دیر میں انشاءاللہ آپ لوگوں نے ریڈی رہنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو میں ویڈیو اپلوڈ کروں گا، جس کو بھی آئی ڈی چاہیے ہوگی، ٹھیک ہے؟ اور اس کے رپورٹ بھی کر کے دکھاؤں گا، پھر آئی ڈی نیٹ ڈسیبل ہوگی اور نہ وہ سل پٹ پی جائے گی، ٹھیک ہے؟ تو یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، یہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں ٹائم بھی، اور یہ کہ یہ جی میل بھی آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ اور یہ ٹائم بھی آپ لوگوں کو چیک کروا دیتا ہوں، ہے ٹائم 23 مارچ 5:51 پی ایم، ٹھیک ہے؟ تو یہ پوری ٹرک ابھی اپلوڈ کروں گا، ٹھیک ہے؟ پھر اس کا میں نے نیم اپ ڈیٹ پہ بھیجا تھا، ہم نیم اپ ڈیٹ ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہ آئی ڈی ابھی یہ آئی ڈی اوپن ہو چکی ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن اس میں تھوڑا سا اور مسئلہ ہے، ٹھیک ہے؟ میں ابھی ٹرک اپلوڈ کرتا ہوں تو تیار رہنا ہے، اور یہ یار ابھی کتنی آئی ڈی اوپن ہوئی ہے میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں، اور انہوں نے مجھے نہ واٹس ایپ پر میسج کیا ہے، ٹھیک ہے؟ مجھے بھی پتہ ہے کہ آئی ڈی جس طرح اوپن ہوئی ہے اس کی اولڈ پوٹو سلپ ڈسیبل اولڈ ان کی آئی ڈی تھی، جن کا میرے پاس جی میل لاگ ان تھا، نوٹیفیکیشن ابھی مجھے آئے ہیں کہ ان کے آئی ڈی ریکور ہو چکی ہے، اور میری دو آئی ڈی جو ایک 2018 کی تھی اور ایک 2019 کی، میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ یہ آئی ڈی آپ لوگوں نے کرنا ہے، سب نے مجھے اس پہ ایڈ کر دینا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ والی آئی ڈی، یہ 2019 والی ہے جو ہے، ٹھیک ہے؟ یہ ڈسیبل ہو چکی تھی، یہ بھی 2019 ہوئی ہے، لیکن اس کا نہ مجھے میل آیا ہے، ٹھیک ہے، فیس بک کی طرف سے، اور یہ ایک یہ دیکھیں یہ والی، یہ دو آئی ڈی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ بھی اوپن ہو چکی ہے، میں آپ لوگوں کو یہ چیک کروا دیتا ہوں، تو سب سے مجھے اسی میں ایڈ کر دینا، یہ والی آئی ڈی، یہ دونوں ایڈ کر دینا، یہ میری دونوں آئی ڈی، ٹھیک ہے؟ یہ والی ڈی ڈی پی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، تو جلدی سے مجھے ایڈ کر دینا ہے، ٹھیک ہے؟ اور دوسرا میں آپ لوگوں کو کہ انہوں نے پھر نہ مجھے میسج کیا ہے، اور ان کی آئی ڈی اوپن ہو چکی ہے سب کی، مجھے نوٹیفیکیشن آئے، یہ سمید والی آئی ڈی بھی اوپن ہوئی ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہ عبد الجلیل والی، یہ عبد الجلیل والی، ٹھیک ہے؟ تو یہ نو یار کم از کم اتنا تو کرتے یار، تھینک یو تو بولتے یار، اللہ کے بندے میرا دل خوش ہو جاتا یار، آپ مجھے واٹس ایپ پہ ایک میسج تو کرتے، تھینکس تو بولتے، تھینکس، ٹھیک ہے؟ دعا تو دیتے مجھے، ٹھیک ہے؟ میں تو آلریڈی ایڈمٹ تھا، اتنے اس کی بھی آئی ڈی یہ اور ڈسیبل تھی، ٹھیک ہے؟ اس کی بھی اوپن ہو چکی ہے، اور دوسرا میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں کہ ایک وہ اس پہ میں ٹرک اپلوڈ کروں گا، یہ ٹک ٹاک پہ، ٹک ٹاک فالوور آپ نے ریل کس طرح وہ گین کرنے ہیں، ٹھیک ہے؟ ریل فالوور اور آئی ڈی کس طرح آپ نے وہ کرنی ہے، فالوور اور لائک کس طرح آپ لوگوں نے حاصل کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ اس میں میں آپ کو اپنی، آپ لوگوں نے مجھے ٹک ٹاک پہ بھی فالو کر دینا ہے، میں آپ لوگوں کو آئی ڈی دکھا دیتا ہوں اپنی،
आप लोगों ने टिकटॉक पे सर्च कर देना है, ठीक है, बुनेरे अलग, ठीक है। तो ये आईडी आप लोग ये मिलेगी, ये वाली आईडी आपको मिलेगी, ये आप लोग देख सकते हो, ठीक है। मैं कोई फेक ट्रिक नहीं, ये 8998 फॉलोअर है और मैंने सिर्फ 2 बंदों को फॉलो किया है, ठीक है। ये आप लोग देख सकते हो, ठीक है। तो आप लोगों ने मुझे टिकटॉक पे भी फॉलो कर देना है सब ने, ठीक है। ये मेरी एक आईडी है, ठीक है। ये आप लोग देख सकते हो 8998 फॉलोअर है प्रूफ, ठीक है। तो ये जिसकी आईडी ओपन हुई है तो उसने भी मुझे कॉन्टेक्ट करना है, ठीक है। ये वाली एक और था, उसने याहू की आईडी मैंने ओपन करके दी थी, जिसका फेसबुक वाले ने उनका मेल भी रिमूव किया था, फिर भी आईडी उसकी ओपन करके दिखाई है, नोटिफिकेशन उसके आए कि उसने पासवर्ड भी चेंज किया है। वो एक और था, रोजाना था तो मास्टर रबता हूँ कि सही था 400 के अफगान रोजानो अफगानिस्तान वाला सही था। तो ट्रिक मैं अभी अपलोड करता हूँ, ठीक है, इंशाल्लाह। तो रेडी रहना है, ठीक है, सब ने वॉच करना है, फिर शेयर कर देना है, ठीक है। तो मिलते हैं इंशाल्लाह।